السلام علیکم پیارے بھائیو، ماشاءاللہ یہ ریٹ والی ویڈیو بنا رہا ہوں اور اس میں بکرے کے ریٹ ہیں، لیکن یہ دو دن کے لیے ہیں۔ جو پہلو رابطہ کرے گا بھائی صرف اسے ملے گا، یہ صرف دو دن کے لیے ہے۔ 11/2018 بارہواں مہینہ، اور صرف جو پہلو رابطہ کرے گا، جو پہلو پیسے بھیجے گا اسے جانور ملے گا۔ لیکن وہ کوئی کہتے ہیں نا کال بھیج دیں گے، پرسوں نہیں، ہم اسے دیں گے جس کے پہلو پیسے آ جائیں گے، کیونکہ ہم رکھ لیتے ہیں پھر کوئی لیتے ہیں کوئی نہیں لیتے، بہت مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ ایک نمبر 25,000 کا آ رہا ہے۔ لیکن ایک اور بھی بات آپ کو بتا دوں، کوئی کہتے ہیں دوندا لگے یا نہ لگے، یہ انشاءاللہ دو مہینے عید سے پہلے ہی دو دانت ہو جائیں گے جانور۔ یہ دیکھو ماشاءاللہ ڈبل ہڈی میں اور خوبصورت بکریاں سارے۔ پچیس ہزار ایک نمبر، اور یہ آ رہا ہے دو نمبر، یہ بھی 25,000 کے ٹور یار۔ خوبصورتی بھی ہٹ گیا ہے۔ بکرا جو بھی ہوگا نا ڈبل ہڈی میں اور پیور چیز دکھائیں گے آپ کو۔ تین نمبر بچہ آ رہا ہے اور یہ 23 کا ٹور یاری رے کاشم چھوڑ۔ جو چیز دیکھ رہے ہو وہ آپ کو ملے گی انشاءاللہ، ٹور چھوڑ دینا کشم۔ چار نمبر بچہ آ رہا ہے، یہ 26,000 کا ٹوریا، بڑے قد میں۔ ہر چیز آپ کو دکھائیں گے، ٹانگیں، کان، منہ، بکرے کی چال ڈھال، ہر چیز آپ بیٹھ کے دیکھو سکون کے ساتھ۔ نوید پکڑا، چار نمبر، منہ دکھائیں نا، پنک ہے، اور نمبر پانچ پہ یہ آ رہا ہے ڈیٹور کاشف۔ پانچ نمبر بچہ، یہ 27,000 روپے کا ڈبل ہڈی میں موٹا ہے یہ بھی۔ نمبر چھ پہ آ رہا ہے یہ بچہ، اور یہ 22,500 روپے کا ٹور یار۔ یہ دیکھو ہر چیز دکھائیں گے، سستا مہنگا آپ کے سامنے ہے بکرا جو بھی ہے، کیونکہ 2-3,000 اوپر ہے کسی کا نیچے ہے، ہر قسم کے بکرے ہوتے ہیں نا۔ اور یہ خوبصورتی بھی دیکھو، ناک بھی دیکھو کیسے ہے، ٹور ناک بھی نکلا ہوگا طوطے کی طرح۔ اور یہ آ رہا ہے سات نمبر ٹور یاری کو، سینا دیکھا ہے اس کا، یہ 30,000 روپے کا بڑے سائز میں ہے اور موٹا ہے، 7 مہینے اس کی عمر بھی ہے۔ ادھر ادھر نوید، اور یہ دیکھو یہ ڈبل نلی میں آ رہا ہے بچہ، آٹھ نمبر ٹور یاری ڈے۔
ٹور اکتیس ہزار پانچ سو کا ٹور یاری کو. نمبر نو کھیرا ہے لیکن بڑے سائز میں ہے, اور اس کی کاشے بھائی کی ہائٹ بھی دیکھو, یہ قد بھی آپ دیکھ لو کتنا ہے. ٹور یاری کو یہ پینتیس ہزار روپے کا ٹور. بڑا پوچھ, بڑی گردن اور لمبا بکرا ہے, اونچا ہے. ابھی دانتوں میں یہ کھیرا ہے اور ایک من سے وزن اوپر ہوگا, نیچے نہیں ہوگا میرے خیال سے. انہیں ٹور چھوڑ ڈھک. یہ دیکھو بچہ, یہ دانت میں دو دانت ہو گیا لیکن بہت ہی خوبصورت چیز ہے. ٹور یاری کا پیار چھوڑ. ناک بھی دیکھو اس کا, دانتوں میں دو دانت ہے اور قیمت پینتالیس ہزار ہے. اور جھالر بھی دیکھو اس کا, اور یہ ناک بھی دیکھو. دانت کھولو نوید, ابھی دانت نکالے ہیں اس نے. ٹوریا خوبصورتی ہٹ کے ہیں. چالی گھنجول یہ ابلگ جوڑی ہے, یہ پینتالیس ہزار روپے کی ہے. یہ خسی ہو گئے ہیں دونوں, خسی بچے ہیں دونوں. وہ ٹوکا کھواوا ایک منٹ تے سامنے کھوانے کو. یہ دونوں کھا رہے ہیں اور کھسی بھی ہو گئے ہیں, بڑے شوق سے یہ کھاتے ہیں, اور قد بھی بہت کریں گے اور وزن بھی یہ دونوں بہت کریں گے. یہ ناچی پکڑا ہوا ایک جنا خوبصورت برانڈ میں ہے, اچھے ہیں. دس اور بارہ نمبر. یہ بلیک ناچے, اس کے بال دیکھو نا سر کے اوپر, بہت ہی خوبصورت ہیں. ٹور یاری ڈے یہ سترہ سترہ ہزار روپے کے تین ہیں, جو پیلے ہیں نا, ایک میل ہے ایک فیمیل ہے اور ایک بلیک ہے, یہ میل ہے اور ایک بڑا میل بھی کھڑا, وہ بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو. ایک پکڑا ٹور ناچی کاٹا, کالا ناچی, یہ پیور ناچی ہیں. بال دیکھو چمک اور چال بھی دیکھو ان کی. ستارہ ستارہ ہزار کے. یہ بلیک ناچی پینتیس ہزار روپے قیمت ہے, اور دس مہینے اس کی عمر ہے, اور خوبصورتی تو اس کی ہٹ کے ہے, کیا ہی بات ہے. یاری کو ٹور
ویڈیو لگا رہے ہیں مال کی، ٹھیک ہے، ہاں ان کے تم یہ دیکھو اس کی چال ڈال بھی دیکھو بہت ہی خوبصورت ہے، فائنلی آپ کو 31,000 کا ملے گا۔